गनी बलूच भी गुहबोगे दरगता ये कहला कोयटा प्रेस कलबा प्रेस कॉन्फ्रेंस को तक प्रेस कॉन्फ्रेंस अचा त्रान कनाना ये कहला गुश्तक कि गनी बलूच मरूची अब्दा रूची के गारे अंगता ये हिचवड़ी हाल ने गनी बलूच यक रिसर्च स्कॉलर हमा के 25 मई शपा कोयटे च कराची रवगे न्यामा खुजदार च भी गुआ कनक बीता कहला लूट को ताकि गनी बलूच जुत बाजियाब कनक भी बलोचिस्तानी कौमी शाहराह ट्रैफिक वैलानी ताहा यकशला गीशी बुहाने रेस की हुक्का मेरिदा योका गस्तगी रूचा सूबया अश्ता 2 ट्रैफिक वैल पेशत कर दुरुस्तांगेश सी अश ट्रैफिक वैल N50 सरा पेशत कर जबकि बलोचिस्तान शाहराह N86 और M8 सरा यक ट्रैफिक वैली पेशत कर ए दरगता गीशी तफसीलात वास्ते विचारित है बुलेटना मजन वजीर शहबाज शरीफ गुश्तक के बजट लस महलू के सरा टैक्स से गीशी बाल लड्डक नबी तक तनख्वाह तहा गीशी और टैक्स कमी अचर नौकरी कनो का रिलीफ रस्तक मजन वजीर गुश्तक स्टॉक मार्केट तारीख के बुर्ज तरे सतह बिजा के 1,24,000 पॉइंट सर भी तक स्टॉक मार्केट रिदा तेजी रुझान चरीशी गेश बिता पर्चा के सरमाया कारा कारोबारी मर्दमा आवाम दोस्त बजट सरा भेसा दर्शान कुता गुंजाई खजाने के वजीर मोहम्मद औरंगजेब गुश्तक पगार जीरो का माली गुंजाइश रिदा रिलीफ दियक दी गुंजाई हुकूमत हमों कारवान जीराना पूरा कन गए गुंजाइश रिदा रिलीफ दाद करें अगमा गेश वहम जीरे गुड़ा मारा चा जुस्त कनक दी इस्लामाबाद पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस चात्रान कनाना गुंजाई खजाने के वजीर गुश्तक स्टेट बैंक का हवाल लूगानी वास्ता वाम स्कीम लॉन्च करने IMF एक गप्पा मनाने के आज़रात पड़ा गेश टैक्स मजा पाकिस्तान पार्लिमानी डल्ले सरू को चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी गुश्तक के अमरीका भारत मुज़ाकरात करने वास्ता हर्ज फैम कारी बिलावल भुट्टो डल्ला हवार बाज कबूल अंदना पाकिस्तानी हाई कमीशन न्यूज़ कॉन्फ्रेंस का नाना गुश्तक के भारत नाशिरकारा जरदियाना वती ही मुल्का नाशिरकारी कनिन तक भारत नाशिरकारा फंडिंग का नाना पाकिस्तान नाशिरकारी शिंग कन गई पाकिस्तान सरा भारत बहुताम जन गुड़ा दुनिया भारत साथ नदा सूबे सिंध आयोग की माली साल तरक्याती बजट वास्ता 1,064 अरब कलदार ईरकन के तजवीज़ दिएक भी तक सिंध सालाना तरक्याती मनसूबा 520 अरब कलदार ईरकन के तजवीज़ सिंध डिस्ट्रिक्ट सालाना दीम रवी मनसूबा 55 अरब कलदार चुशके दरी को मकचा तरक्याती मनसूबानी वास्ता 366 अरब कलदार और गुंजाई PSDP अच्छा सिंध दीम रवी मनसूबानी वास्ता बजटा 89 अरब कलदार तजवीज़ दिए गिफ्ता औस्ता मोहम्मद नज़दीक सरफराज नामी मर्दम लोग तहा सलाबंदी मर्दमा तीर गुआरी कनाना 4 मर्दम कुश्तक कुशक बुतगी मर्दमानी तहा यक मेहमान हम हवार बितक जबकि पसई तीर गुआरी यक उर्श कनो के हम कुशक बुता क्वेटे चैम्बर ऑफ कॉमर्स माली साल 2025-26 गुंजाई बजट सरा अहदेदारा रद्द अमल दियाना प्रेस कॉन्फ्रेंस को तक चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री सदर हाजी मोहम्मद अयूब मरियानी गुश्तक के अफ़गानिस्तान और ईरान अच्छा ज़मीनी तिजारत सरा आयद मुजवज़ा 5% वैल्यूएशन टैक्स सरा नज़रसानी कने भी जबकि चैम्बर सीनियर नायब सदर अख्तर काकड़ गुश्तक की बलोचिस्तान ज़मींदार बदतरीन मुआशी जावरहाल चा दो चारा भले बजटा ईशानी वास्ता हित जामिया पैकेज हवाल कनक न बिता जबकि सोलर सिस्टम में सरा 18% सेल्स टैक्स जनाना ना सरपदे फैसला को तक
میں سمجھتا ہوں کہ ایک حد تک یہ کوشش کی گئی ہے کہ اس بجٹ میں جو ہے مختلف طبقات کو ان کے جو ہے معاشی صورتحال بہتر ہو جائے، لیکن چونکہ جب ہم اپنی معیشت کا جائزہ لیتے ہیں تو ہماری معیشت جو ہے ابھی اس گرداب سے وہ نہیں نکل چکی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ جب تک ہم پیداواری معیشت کی طرف نہیں جائیں گے، دستے نگر معیشت سے ہم عارضی طور پہ تو کام چلائیں گے، لیکن جو ہمارے بڑے بڑے پوٹینشیل سیکٹر ہے، ایگریکلچر ہے، مائننگ ہے، لائف اسٹاک ہے، اس پہ جو ہے کام کیا جائے اور ایکسپورٹ بیس انڈسٹری کو فروغ دیا جائے۔ اور بلوچستان کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ بلوچستان ایک بہت بڑا صوبہ ہے، ان کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ خصوصی پیکیج کا اعلان کیا جائے، کیونکہ تقریباً غربت کی سطح جو ہے وہ 70% سے بھی زیادہ بڑھ چکی ہے۔ بلوچستان جو ہے اس کو دوسرے صوبوں کے سطح تک لانے کے لیے یہاں کی جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے نا، ان کو دیکھتے ہوئے خصوصی پیکیجز کا اعلان کیا جائے۔ کوئٹہ چیمبر آف کامرس مالی سال 2025-26 بنجائی بجٹ یکشلا تقریر چارک بتک چیمبر آف کامرس سے عہدیدارہ رد عمل دیانا پریس کانفرنس کو تا ایموہا وش نیوز چاہا سے گپ کانانا چیمبر آف کامرس سے سینئر ممبر سید عبدالاحد آغا گشتہ کے بلوچستان واسطہ حاصل پیکج جار جنب بیتے آئیے گشتک مارا پیداواری معیشت نیمگا روک لوٹی ایکسپورٹ بیس انڈسٹریز دیم روی دیگ لوٹی۔ نائب امیر جماعت اسلامی پاکستان لیاقت بلوچ گشتہ کے عوام دشمن بجٹ خلاف عوامی احتجاج بھی عوام IMF غلام نہیں۔ لیاقت بلوچ ہم گشتہ کے ملک کا دیوالیہ بھوگے دعویٰ کنو کی حکومت عوام دیوالیہ کو تک حکومت سندھ آیو کی مالی سال 2025-26 گیش بس بازورگ او EV ٹیکسیز و اسکوٹر ہاترا بجٹ مختص کنگے فیصلہ کنگ بتا۔ رپورٹ ردا سینئر وزیر شرجیل انعام میمن چیر دستیہ محکمہ ٹرانسپورٹ اینڈ ماس ٹرانزٹ ہاسی دیوان بتک دیوانہ سیکریٹری ٹرانسپورٹ اسد ضامن و ایدگاہ ہم گرینچی حکام ہوار بتگاں ٹرانسپورٹ و ماس ٹرانزٹ ڈپارٹمنٹ ردا جتائی منصوبہانی پیپلز بس سروس EV اسکوٹر ہوار ایدگاہ امور جامعہ جائزہ زیرک بتا۔ بھارتی آبی جارحیت تناظرہ بجٹہ آبی وسائل واسطہ گیس زر ایر کنک بتک خزانہ کے وزیر محمد اورنگزیب گشتک کے بھارت آپ بطور صلاح کار مرز کنگے جنگی بنیاد سرا آبی ذخائر واسطہ 130 ارب کلدار خرچ کنگے منصوبے بجٹہ دیامیر بھاشا ڈیم واسطہ 2 ارب 70 کروڑ ایر کنک بتک مہمن ڈیم واسطہ 5 ارب 70 کروڑ کلدار کچھی کے نالے نوکاری واسطہ 69 کروڑ کلدار جبکہ K4 منصوبہ واسطہ سے ارب 20 کروڑ کلدار ایر کنک بتا۔ کوئٹہ بستوک لکپس ٹنل روڈ نزدیک سریاب کسٹم جتک اسٹاپ جاہا موٹر سائیکل سواری سلابند مردمہ مسافر ویگن داشتک و آیت چا یک مردمی ایر گاجن تک و آیت تیر جتک پشتک چشکے ایکو شپد موٹر سائیکل سوار فرار بتگا پولیس ردا ایکوش کنی دشمنی سبب پیشت کا۔ بلوچ یکجہتی کمیٹی سروک ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ 3 MP اتحاد دستگیری سپریم کورٹ آف پاکستان چیلنج کنک بھی تک یہ آئینی درخواست ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ گوا نادیہ بلوچ دائر کتا ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ سے ماں پیسر حراست زیرک بیتا اور کوئٹہ جبری گمشدگی اور تشدد خلاف احتجاجی تحریک کے سروکی کنگا بتک۔ خزانہ کے وزیر محمد اورنگزیب گشتک ہما کے منی بجٹ گپ کن گیا منی بجٹ نیت کک ناہم گیشی ٹیکس جنک بتک ریکوڈکا تانبا اور سورے کان میں مستقبل حاصل اثاثیاں خزانہ کے وزیر گشتہ ریکوڈک منصوبہ چا ملکہ ابتاد 5 ارب ڈالر رسی آئیے اہم گشتہ کے منصوبہ پاکستانی معیشت واسطہ گیم چینجر ثابت بھی۔ وفاقی بجٹ مزن وزیر شہباز شریف سرکاری رہائش او ہرچ در چاپتا 2 کروڑ ارچ گیش کنانا لگ بھگ 86 کروڑ کلدار کتا
وزیر اعظم ہاؤس سے ہرچ درچ کمی ابید گیشی کنک بیتگ نو ازر خصاص 86 کروڑ کلدار دانت سر کنک بیتا بنجائی بجٹ ہائر ایجوکیشن واسطہ سی نو ٹیک 5 ارب کلدار کنک بیتا حکومت نمگچا 11 نو کی دانش اسکول جوڑ کنگے جار جنک بیتگ اشیچا سہ دانش اسکول آزاد کشمیر سہ گلگت بلتستان 4 بلوچستان یک اسلام آباد جوڑ کنک بھی اشی واسطہ نو ٹیک 8 ارب کلدار کنک بیتا بنجائی خزانہ کے وزیر سینیٹر اورنگزیب گشتہ کے بجٹ جعلی او متوسط تنخواہ دار طبقہ ریلیف دیگ بیتا بجٹ حکومتی ہرچ درج کم کنگا کوشش کنگ بیتا خزانہ کے وزیرہ ہم گشتہ کے قابل تجدید توانائی نیمگا روگے واسطہ کاربن لیوی جن گئے